السلام علیکم پیارے دوست، کیسے ہو؟ میں امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ میری اللہ سے دعا ہے آپ ہمیشہ خوش رہو، صحتیاب رہو اور مسکراتے رہو۔ آج اس ویڈیو کا آغاز ہم ان کاریگر سے کریں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بڑی محنت سے یہ کاریگر کام کر رہا ہے۔ یہ آپ نظارے دیکھ سکتے ہو، یہ دیکھو کس انداز میں بیچارہ کام کر رہا ہے۔ یہ ہمارے گاؤں میں آج آیا ہے اور کام کر رہا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ لوگ دیگے وغیرہ بنوا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بڑی محنت سے یہ کام کر رہا ہے۔ یہ نظارے آپ دیکھ سکتے ہو ان کے۔ بیچارے غریب لوگ اپنے پیٹ کے گزر سفر کے لیے باہر نکلتے ہیں۔ یار دیکھیں ماشاء اللہ، یہ بہت بڑا مشکل کام ہے۔ ماشاء اللہ بہت پیارے پیارے نظارہ لگ رہا ہے۔ ویڈیو کو مکمل دیکھنا، اسکپ وغیرہ نہیں کرنا۔ یہ دیکھیں کاریگر ہے، دیکھو کس نمونے سے کام کر رہا ہے۔ گرم ماش مل چکی ہے، اس میں بھی یہ ہاتھ سے کام کر رہا ہے۔ ماشاء اللہ خوبصورت لگ رہی ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور گھنٹی والے آئیکن پہ کلک کریں، ہماری مزید ویڈیو کو آسانی تک پہنچ سکے۔ دوسرے والی روم کو بھی بنانا ہے۔ کاریگر کی
ایک دیگ کو تیار کرنے میں ان کو بھی کافی ٹائم لگ رہا ہے، کیونکہ اس میں زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے اور آگ میں ہاتھ وغیرہ جل نہ جائے، اس لیے بہت احتیاط سے کام کر رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہو کس نمونے سے کام کر رہا ہے، یہ دیکھیں بڑی محنت سے بیچارہ کام کر رہا ہے، دیکھیں اب کیسے نئے بالکل نئی ہو گئی ہے، اور بھی کام کرنا ہے اس میں، آپ دیکھ سکتے ہو جیسے جیسے کام کر رہا ہے جو ویسے ویسے کو گرماش دے رہا ہے، آپ دیکھیں وہ گرم ہو گئی، اس پہ دیکھیں کس مہینے سے کام کر رہا ہے، بڑی محنت کر رہے ہیں یہ گاؤں کے لوگ ہیں، بیٹھے ہیں دیکھ رہے ہیں کیسے کر رہا ہے، وہ بیچارے شوق سے دیکھ رہے ہیں۔ کوئی بھی تھوڑی بھی کمی پیشی نہیں کرے گا، ہم بہت اچھے نمونے سے کر رہا ہے بیچارہ، اس کو دوبارہ سے برداشت دے رہا ہے۔ کیسے لگا رہا ہے بند کر، سارے گاؤں کے لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں، یہ بھی پریشان ہو گیا ہے،
ہر کوئی بات کر رہا ہے, کوئی نہ کوئی بات کر رہا ہے بیچارے سے. کوشش سے کام کر رہا ہے اور لوگوں سے باتیں بھی کر رہا ہے, ساتھ ہی ساتھ کام بھی کر رہا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. مزید ویڈیو کے لیے دوست ہمارے چینل کو کائنڈلی سبسکرائب کریں. جس بھائی نے سبسکرائب نہیں کیا چینل کو وہ سبسکرائب کریں اور مہربانی. بھائی چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, لائک کریں اور کمنٹ کریں. دعاؤں میں یاد کرنا. اللہ حافظ.